تمام تعریف اس اللہ کی ذات کے لیے جو تمام جہانوں کا مالک اور خالق ہے۔ حضرت واصف علی واصف فرماتے ہیں، رزق صرف یہ نہیں کہ انسان کے جیب میں پیسے ہوں، مال ہو، بلکہ آنکھوں کی بنائی بھی رزق ہے، دماغ میں خیال بھی رزق ہے، دل کا احساس بھی رزق ہے، رگوں میں خون بھی رزق ہے۔ یہ زندگی اللہ کا دیا ہوا ایک رزق ہے، اور سب سے بڑھ کر ایمان بھی رزق ہے۔